الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا حضرات ماں و بہنوں بزرگ علماء دانشور عزیز نوجوانوں بلا شبہ آپ نے مجھے یہ بڑی عزت بخشی ہے میں اس احساس کے بوجھ تلے دبا جا رہا ہوں ایک بے مایا جس کے پاس نہ علم کا سرمایہ ہے نہ عمل کا نہ اس کے پاس زبان ہے نہ اس کے پاس قلم آپ نے کتنی بڑی عزت بخش دی پھر سوچتا ہوں تجھے یہ عزت نہیں بخشی گئی ہے اس دھوکے میں مت پڑو یہ عزت اس نسبت کو بخشی گئی ہے جو تجھے حضور اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل ہے وہ نسبت کیسی ہی کمزور سہی لیکن نسبت تو ہے بس آج بولنے والے کو جو اعزاز مل رہا ہے اور آپ سننے والوں کو جو عزت مل رہی ہے یہ بھی اسی نبی کی عزت کا صدقہ ہے الا ان العزۃ للہ ولرسولہ وللمؤمنین کوئی شک نہیں عزت اللہ کے لیے ہے اس کے رسول کے لیے اور ان پر ایمان لانے والوں کے لیے ہے میں شکریہ کس کا ادا کروں اپنے ان عزیز نوجوانوں کا جنہوں نے اس عظیم الشان اجتماع کا اہتمام کیا ہے اپنے ان دوستوں کا جو یہاں تشریف فرما ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب مل کر اس اللہ کا شکریہ ادا کریں جس نے ہمیں اس عمل کی توفیق عطا فرمائی ظاہر ہے جن خدمات کا آج آغاز ہو رہا ہے یہ 5 دن چلیں گے میری کوشش تو یہ ہوگی کہ ہر خطبہ اپنی جگہ پر مستقل ہو لیکن یہ سونے کی زنجیروں کی لڑیاں ہیں ایک دوسرے سے مربوط تو ہوں گی ہی لہذا یہ سمجھنا کہ میں پورے طور پر ہر خطبے کو الگ کر سکوں گا شاید ایسا ممکن نہیں ہوگا ہر خطبہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک مرکزی خیال کے ساتھ ضرور مربوط ہوگا آج میں چند تمہیدی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں اور اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ ان عزیز نوجوانوں نے جو سیرت مبارکہ پر یہ اجلاس منعقد کیا ہے جس کا سیدھا سادہ مقصد مطالعہ سیرت ہے اس کی کیا اہمیت ہے
اس کی کیا اہمیت ہے؟ بنیادی طور پر یہ بات ضرور سوچنی چاہیے, سیرت کا مطالعہ کیوں؟ اس لیے کہ اگر پہلے دن یہ ٹرین اپنی پٹری پر صحیح چلنے لگتی ہے تو پھر ہر دن اس کا رخ صحیح ہوگا. بنیادی بات یہ ضرور سوچنے کی ہے کہ مطالعہ سیرت کا کیوں, سیرت ہے کیا, اور آج کے عہد میں خاص کر اس کی کیا اہمیت ہے. آپ میں سے سب لوگ جانتے ہیں, سب نہیں تو بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ میں اپنے مزاجی طور پر فضائل بیان کر کے آپ کو اور اپنے کو خوش کرنے کی کوشش کم کرتا ہوں. ہماری کوشش یہ ہے اور ہونی چاہیے کہ فضائل کو سن کر اپنے فرائض کی طرف ہم منتقل ہوں. کوئی بھی پیغام عمل کا پیغام اگر نہیں دیتا اور زندگی کو عمل کی حرارت نہیں بخشتا, فکر کی بالیدگی تو دے دے لیکن عمل کی حرارت نہیں بخشے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کافی نہیں ہے. اس لیے میں مجبور ہوں اس بات پر کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے بیان کے ذیل میں میں اس بات کی طرف آپ کو لے جاؤں کہ اس کائنات انسانی کو اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی وحی کے ذریعے جو ہدایت اور رہنمائی دی گئی ہے, اس ہدایت اور رہنمائی کا جو آخری پیغام خاتم النبیین حضور اقدس جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دنیا کو ملا ہے, وہی اور تنہا وہی بلا کسی مجاملہ کے, بلا کسی خوشامد کے, بلا کسی چیز کی رعایت کے جو آج مزاج بنا ہے اور بلا کسی تعصب کے, بلا کسی کمیٹڈ تھنکنگ کے, بلا کسی سوچی سمجھی بات کے, دن کی روشنی میں, علم کے تقاضوں کی روشنی میں معاشرے اور دنیا بھر کے سماج کو سامنے رکھ کر یہ بات کہنی چاہیے کہ یہ دین, یہ نظام زندگی, یہ ٹھوس عقیدہ, یہ سچا فکر, یہ معاشرتی اصول, یہ اخلاق کی بنیادیں حضور اقدس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس لیے آئی ہیں کہ تنہا یہی اور تنہا یہی اس کائنات انسانی کو صحیح منزل پر پہنچانے کا ذریعہ بن سکتی ہیں. اگر کہیں کچھ سامان ملتا ہے, اگر ماضی کی کتابوں میں کہیں کوئی بات ملتی ہے جو صحیح ہے, تو قرآن کہتا ہے کہ ہم اسی صحیح کی حفاظت کے لیے تو آئے ہیں. جو ملاوٹیں ہیں ان کو ختم کر کے, جو ابدی سچائیاں ہیں ان کو باقی رکھ کے ہم اس لیے آئے ہیں, یہ رسول اس لیے آئے ہیں کہ تمام نظام ہائے باطل, تمام زندگی کے وہ طریقے جو ناحق اور غلط ہیں, جو خالق کی مرضی کے خلاف ہیں, خالق کی مرضی کے خلاف انسان کے فائدے کی چیز نہیں ہے. هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, وہی اللہ ہے جس نے بھیجا اپنا رسول حق کو لے کر.
یہ حق اور سچائی وہ بنیاد ہے. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, تاکہ سارے ادھیان پر, سارے نظام حیات پر, زندگی اور جینے کے سبھی ڈھنگ اور طریقوں پر اللہ کے بھیجے ہوئے اس رسول کی ہدایت کو غالب کر دیا جائے. اقرار کا نہیں, یہ جبر کا نہیں, یہ کمپلشن کا نہیں, یہ تلوار کا نہیں, یہ غلبہ ہے علم کا, نظر کا, فکر کا, سمجھ کا اور واقعات کا اور تجربات کا. بہت بڑا یہ فرق ہے. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, ہم جب یہ بات کہتے ہیں تو کسی تعصب کی بنیاد پر, کسی دوسرے دین کو جھوٹ اور غلط کہنے کی بنیاد پر, کسی کے پاس اس لیے کہ یہ دین میرے پاس نہیں دوسرے کے پاس ہے اس لیے نہیں کہتے. ایمانداری سے, ہمدردی کے ساتھ, خیر خواہی کے ساتھ, انسانیت کی بھلائی کو سوچتے ہوئے ہم دنیا کو یہ بتاتے ہیں کہ تم جہاں ہو وہ صحیح منزل کی طرف جانے والا راستہ نہیں, تمہارے لیے نجات کا تنہا راستہ وہ ہے جو دامان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. میرے بزرگوں, اس سلسلے میں ایک بہت اہم بات سمجھنے کی ہے کہ سیرت کا مطالعہ جو آج مزاج ہمارا بن گیا ہے ایک معجزے کی طرح کیا جاتا ہے. جتنے کارنامے جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انجام پائے بولنے والا اور سننے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ سیرت کا مطالعہ بحیثیت معجزہ نہیں, بحیثیت اسوہ کیا جانا چاہیے. یہ بنیادی فرق ہے سوچ کا. بے شک معجزہ ہر عمل ہے حضور کا, بے شک نبیوں پر معجزے آئے ہیں, معجزات انبیاء پر ہم ایمان رکھتے ہیں, لیکن یاد رکھو معجزہ ثبوت نبوت کے طور پر تو آتا ہے, مقصد نبوت کے طور پر نہیں آتا. معجزہ نبوت کا ثبوت تو ہو سکتا ہے, نبوت کا مقصد نہیں ہو سکتا. رسول معجزہ دکھانے نہیں آتے, منکرین کو منکرین سے اعتراف کرانے کے لیے معجزہ ظاہر کیا جاتا ہے. سیدنا موسیٰ اس لیے نہیں آئے تھے کہ جادوگروں کی جادوگری ختم کر دیں, اور سیدنا عیسیٰ کوئی بڑے ڈاکٹر بن کر نہیں آئے تھے کہ مردوں کو جلا دیں, اندھوں کو بینا کر دیں. وہ تو دلوں کے نابینا پن کو دور کر کے روحوں کو روشنی دینے آئے تھے. چاہے وہ سیدنا موسیٰ ہو یا سیدنا عیسیٰ یا کوئی بھی نبی اور پیغمبر ہو, ان کی آمد کا مقصد انسانیت کو صحیح عقیدہ, صحیح اعمال اور صحیح رہنمائی دینا ہے. نبی نمونہ ہے, اور خاتم الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن نے اس بات کو صراحت کے ساتھ کہہ دیا ہے اور بار بار کہہ دیا ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. رسول اس لیے آئے ہیں کہ اے لوگوں, تمہارے لیے ان کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے, اور قرآن نے اس بات کو اور واضح کیا ہے اور صاف الفاظ میں کہا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. نبی کی اتباع اور پیروی کو اللہ کی محبت کا ذریعہ اور اللہ کی محبوبیت کا ذریعہ بتایا گیا. پیروی اتباع جو آئیڈیل ہوتا ہے اس
کی کی جاتی ہے. نبی کی ذات ایک آئیڈیل ہے, نبی کی ذات ایک نمونہ ہے. نبی کا ہر عمل اس لیے ہے کہ تم اس طرح کا عمل کرنے کی کوشش کرو. نبی کا عمل معجزے کی طرح دیکھ کر خوش ہو جانا اور یہ سمجھنا کہ یہ تو معجزہ ہے, نبی سے صادر ہوا, ہم انسانوں سے یہ کام کہاں ہونے والا ہے, یہ غلط مطالعے کی بنیاد ہے. صحیح بنیاد یہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل ہمارے اور تمہارے لیے نمونہ ہے. رسول کی اطاعت کا حکم دیا گیا, حکم ماننے کا, اور رسول کی اتباع کا حکم دیا گیا, ان کے عمل ان کے نقش قدم پر چلنے کا, اور نبی کی زندگی کو اسوہ بتایا گیا, قابل اقتداء, اور انبیاء کے بارے میں کہا گیا فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهُ, ان کے رستے کی تم بھی اقتداء کرنا. ان ساری چیزوں کو جب آپ دیکھیں گے تو یہ بات آپ واضح طور پر محسوس کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سننے والے لوگوں, تم اپنی نیت آج اور ابھی صحیح کرو کہ ہمارے سامنے مقصود اتباع جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان کی زندگی کے واقعات کو سن کر معجزہ تصور کر کے اقتداء سے اوپر کی چیز سمجھ کر گزر جانا ہمارے لیے ہرگز کافی نہیں ہے. بس یہ تو وہ رخ ہے کہ کیوں سیرت سنیں آپ. اور آج کے عہد میں ماشاءاللہ بہت سے جانکار لوگ اس مجمع میں بیٹھے ہیں, لیکن آج کا جو سب سے بڑا فتنہ ہے وہ فتنہ ہے اسلام, مسلمان اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک ایسی بین الاقوامی سازش کا جو اسلام کی تصویر بگاڑ دے, جو مسلمانوں کی صورت بگاڑ دے, اور جو نبی کے چہرے پر, معاذ اللہ, نبی کے چہرے پر, بہرحال عرض یہ کرنا چاہتا ہوں میں کہ لوگوں نے ایک بات محسوس کر لی ہے, یہ محسوس کر لیا ہے کہ اہل ایمان کو جو محبت اپنے نبی سے ہے, جب تک یہ محبت باقی ہے, جب تک اس امت کو نبی کے راستے سے موڑا نہیں جا سکتا, ہمارا سب سے بڑا سرمایہ یہی محبت ہے نبی کی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ محبت وراثت میں ہمیں ملی ہے, اور بہت موقع ایسا ہے کہ یہ محبت کسی علم اور دلیل کی بنیاد پر نہیں ہوتی. ایسے ہی لوگ ہر وقت خطرے میں ہیں. محبت کے پیچھے اگر علم اور دلیل نہیں ہے تو گمراہ کرنے والے امت کو نبی کی محبت سے موڑ دینے کے لیے, ہماری نئی نسل کے ان نوجوانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں جو نئے زمانے میں حریت فکر کے ساتھ, آزادی اور لبرٹی کے ساتھ, ذہنی اور فکری آزادی کے ساتھ مسائل پر سوچنے کے عادی ہیں. جب ان کے ذہن میں شک کے کانٹے چبھوئے جاتے ہیں, اور بار بار چبھوئے جاتے ہیں, تو اس نسل کو جو امت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اپنے نبی سے منحرف کرنے کی کوشش منظم طور پر کی جا رہی. یہ کوشش آزادی سے پہلے بھی اس ملک میں کی گئی تھی,
یہ کوشش انگریز پادریوں کے ذریعے بھی کی گئی تھی, یہ کوشش شدھی سنگھٹن کی تحریک والوں کی طرف سے بھی کی گئی تھی, اور آج یہ کوشش دوستو وقتی اور جذباتی کوشش نہیں بلکہ آج پوری دنیا میں نہایت منصوبہ بند طریقے پر ویل پلان اور بہت سوچی سمجھی سازش کی طرح آج اس کوشش کو چاہے وہ امریکہ ہو, انگلینڈ ہو, اسرائیل ہو, ہمارا ملک ہو, بلکہ وہ ملک جو اپنے کو مسلم ملک کہتے ہیں, ان تمام ممالک میں آج کی سب سے بڑی سازش ہے امت کو نبی سے توڑنا, نبی پر کیچڑ اچھالنا معاذ اللہ, اور اسلام کے سسٹم کی اور اسلام کے قوانین کی اور شریعت محمدی کی تفصیلات کی ایسی بری تصویر بنانا کہ جس سے جو غیر ہیں وہ متنفر ہو کر دور رہیں اور جو اندر ہیں وہ خود شک میں مبتلا ہو کر باہر جانے کی کوشش کریں. ایسے نازک موقع پر چاہے وہ سلمان رشدی ہو, تسنیمہ نسرین ہو, ارون شوری ہو, یا دنیا میں مختلف ادب لٹریچر اور صحافت اور میڈیا کے نام پر بہت ہی منصوبہ بند طریقے پر اسلام اور مسلمانوں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کی جانے والی سازشوں میں لگے ہوئے ماہرین ہوں, ایسے نازک موقع پر ہر وہ کوشش جو حضور کی تصویر کو, ہمارے آقا کی اصلی صورت کو, ان کے اصل حسن و کمال کو, ان کی اصل خوبصورتی اور جمال کو علم و دانش کی روشنی میں مسلمانوں اور غیر مسلموں کے سامنے پیش کیا جائے, اسلام کی سچی تصویر لوگوں کے سامنے آئے, مسلمانوں کا اصل کیریکٹر اور کردار لوگوں کے سامنے آئے, میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بھی کوشش آج کے دور کی انتہائی درجہ مبارک کوشش ہے. اللہ ایسی کوششوں کو کامیاب فرمائے. میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے یہ ان شدید احساسات کا نتیجہ ہے جو دنیا میں ہونے والی ان تحریکات کی اور روزمرہ پیش آنے والے سوالات کی وجہ سے اندر جو تشویش اور بے چینی محسوس کرتا ہوں, اس تشویش اور بے چینی کا آپ کے سامنے اظہار کرنا چاہتا ہوں. بس میں سمجھتا ہوں کہ آج سے پہلے حضور کی سیرت کے مطالعے میں اگر کوئی کمی بھی تھی تو اتنی خطرناک نہیں تھی, لیکن آج تو گلی گلی کوچے کوچے گھر گھر میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح تصویر صحیح صورت انسانوں کے ذہنوں میں اور مسلمانوں کی نئی نسل کے ذہنوں میں آ جانی چاہیے, اور اس کے لیے منظم کوشش کی جانی چاہیے. میں نے ایک لفظ کہا علم و دانش کی میدان, یہ لفظ قصدن کہا. اگر ہمارے حضور کو کوئی برا کہے, بے شک اس سے برا کوئی آدمی دنیا میں نہیں ہو سکتا, لیکن آپ یہ جانیے کہ یہ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ تم جوش محبت میں بھڑک جاؤ اور جذبات میں آ کر اشتعال میں آ کر کچھ کر گزرو اور آسانی سے تم کو ٹیرورسٹ کہہ دیا جائے. اسباب یہ پیدا کرتے ہیں, غصے میں آنا تمہارا فطری ہے اور جوش میں کچھ کر گزرنا فطری ہے, لیکن دراصل جو لوگ اس پردے کے پیچھے بیٹھے ہیں
ان کے اصلی مقصد کو پورا کر دینا کسی ملت کے لیے دانشمندی نہیں ہے. دانشمند تو وہ لوگ ہیں جو پردے کے پیچھے بیٹھے ہوئے لوگوں کی سازشوں کو سمجھیں. اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ. مومن کی فراست کا تقاضا یہ ہے کہ دشمنوں کے نشانے کو سمجھے اور ان کا ان کے مقاصد میں کامیاب نہیں ہونے دے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج گمراہیوں کو علم کا ملمہ چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. آج غلطیوں کو اور جھوٹ کو علم و ادب کی خوبصورت چادر اوڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. دانشمندی کا تقاضا یہ ہے کہ جو بھی حملہ ہمارے آقا پر کیا جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یا اسلام پر یا مسلمانوں کی تصویر بگاڑنے پر ہم اس کا جواب علم اور دانش کے میدان میں دیں گے اور ہم اس کے لیے کیپیبل ہیں الحمدللہ. ہم کو کوئی پریشانی نہیں ہے. ہم جانتے ہیں کہ جھوٹ کا ملمہ اتر کے رہے گا. ہم جانتے ہیں کہ سچ کو غالب آ کے رہنا ہے. ہم جانتے ہیں کہ حق کو واضح ہو کر رہنا ہے. بس دوستو پوری ذہانت و دانشمندی کے ساتھ اس کے لیے بنیادی طور پر ضرورت اس بات کی ہے کہ سیرت کے حالات و واقعات اسلام کے پیغام اور مسلمانوں کے صحیح کردار کی آپ کو جانکاری ہونا چاہیے. اور یہ تینوں الگ نہیں کر سکتے آپ. اعلیٰ ترین مسلم کا کردار وہی ہے جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے. اسلام کی بنیاد قرآن و سنت پر ہے. قرآن و سنت ہے کیا؟ جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے. بس حضور کی سیرت یا اسلام یا مسلم کردار تینوں کے عنوان الگ ہیں. تینوں کی حقیقت ایک ہے. بس جب ایک جگہ سے پردہ ہٹتا ہے تو تینوں سامنے آتے ہیں. اور جب میں نے بنیادی بات آپ سے عرض کری کہ مطالعہ سیرت ہونا چاہیے بحیثیت اسوہ اور نمونہ, بس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روشنی میں خود بخود ایک مومن کا کردار بھی سرزمین پر آنا چاہیے. اور جب سرزمین پر مومن کا کردار آئے گا اور واقعے میں نظر آئے گا تو میں آپ کو صرف ایک ہی بات بتا کے آگے بڑھ جانا چاہتا ہوں. یاد رکھو لوگوں, حقیقتیں اور سچائیاں جو سرزمین پر ہوتی ہیں, فیکٹس جو اوپر سرزمین کے نظر آتے ہیں, میڈیا کتنا ہی طاقتور ہو اور جھوٹ کا میڈیا کتنا ہی قوی کیوں نہ ہو, حقائق کا سامنا نہیں کر سکتا. اور اگر ایک بات سنا دوں آپ کو تو سمجھ میں آ جائے گا. چلیے, آج سے بہت پہلے مکے میں چلے ہم آپ. اللہ کا ایک بندہ, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگوں, اللہ کے ایک ہونے کا اقرار کرو, فلاح پا جاؤ گے. گلی گلی میں کہتا پھرتا ہے, بازاروں میں کہتا ہے, عکاظ ذوالمجاز کے میلوں میں کہتا ہے, حج کے مجموع میں منا اور عرفات میں کہتا ہے, شہر کے کونے کونے میں ایک ہی آواز لگاتا ہے, قولو لا الہ الا اللہ تفلحو. لوگو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو, فلاح پا جاؤ گے. وہ جھگڑا کرنے نہیں کھڑا ہوا ہے, وہ تو پہاڑ کی اونچی چوٹی پر کھڑا ہو کر انا نذیر العریان کہہ کر اہل مکہ کو بلا کر کہتا ہے کہ لوگو کیا عملی تصویر ہے, کیا تفہیم ہے, کیا سمجھانے کی بہترین صلاحیت ہے. کہتا ہے لوگو تم نیچے کھڑے ہو, میں اونچی چوٹی پہ کھڑا ہوں, میں تم کو بھی دیکھتا ہوں, چوٹی پہاڑ کے اس پار جو کچھ ہے اس کو بھی دیکھتا ہوں. بولو لوگو, اگر میں تم کو بتاؤں
کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن کی ایک فوج چھپی ہے, کسی وقت بھی تم پر حملہ آور ہو سکتی ہے, تو کیا تم یقین کر لوگے؟ اہل مکہ نے جواب دیا, ما جربنا علیک الکذب قط, ما جربنا علیک الکذب قط, اے عبداللہ کے صاحبزادے, ہم نے تو کبھی آپ کو زندگی بھر جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہی نہیں, اس لیے آپ کی بات پہ یقین کریں گے. تب وہ اللہ کا بندہ, انہی میں کا وہ شخص پوری درد مندی کے ساتھ بتاتا ہے کہ لوگوں تم بڑے خطرات میں گھرے ہو, اللہ کو چھوڑ کر سینکڑوں خداؤں کو پوج کر آخرت کا انکار کر کے تم نے ایک بڑی خطرناک فوج کو اپنی طرف دعوت دے دی ہے, وہ تم کو دکھائی نہیں پڑ رہی ہے مگر میں جہاں ہوں وہاں سے مجھے تم بھی اور وہ بھی دکھائی پڑ رہے ہیں, تم بڑے خطرے میں ہو لوگوں, آؤ کہو لا الہ الا اللہ, کہو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو, تم فلاح پا جاؤ گے. میرے عزیز دوستو, اس وقت بھی ایک قوت اور نظر آتی ہے پیچھے پیچھے, پاگل ہے اس کی بات مت سننا, مجنون ہے, جادوگر ہے, کان میں روئی رکھ لینا. جدھر جدھر اللہ کا وہ بندہ جن جن گلیوں میں جاتا ہے پیچھے پیچھے اور کبھی آگے آگے, وہ اس زمانے کا جو میڈیا طاقتور ہو سکتا تھا وہ گھوم گھوم کر اس نبی کے آنے سے پہلے, اس نبی کی بات سے پہلے اور اس نبی کی بات کے بعد ایک ہی بات کہتا پھرتا ہے, لوگوں ہوشیار رہنا, ہوشیار رہنا, یہ لڑکا پاگل ہو چکا ہے, یہ پاگل ہو چکا ہے, یہ مجنون ہے, یہ ساحر ہے, یہ ایسا ہے, یہ ایسا ہے. لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه, اگر یہ قرآن پڑھے تو اس کو سننا مت بلکہ اس میں خوب شور و غل کرنا, ہنگامہ مچانا. اے لوگو, اسی ابو لہبی میڈیا کی یہ ڈیولپڈ شکل ہے جو آج امریکہ یا انگلینڈ یا ہندوستان میں نظر آتی ہے, کوئی بہت نئی بات نہیں ہے لوگو, لیکن دنیا نے دیکھا کہ ابو لہب کا وہ میڈیا ناکام ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائیوں اور حقیقتوں کے ساتھ. بس فیکٹس اپنا اپنا وجود رکھتے ہیں, سچائیاں اپنا وجود رکھتے ہیں, حقائق اپنا وجود رکھتے ہیں. جن کے پاس حقیقت ہوگی ان کو میڈیا سے گھبرانا نہیں چاہیے. ستید کار رہا ہے ازل سے تا امروز شرار ابو لہبی سے چراغ مصطفی, شرار ابو لہبی سے چراغ مصطفی. ابو لہب کی وہ نعرے بازیاں اور ابو لہب کی وہ جھوٹی نشو اشاعت اور جھوٹی پبلسٹی, وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموش مگر حقیقت پر مبنی غیر جذباتی انتہائی درجے معتدل, کبھی چچا سے جھگڑے نہیں, کبھی ابو لہب کے جواب کی بات کا جواب نہیں دیا, اپنا کام کرتے رہے. سچائیاں غالب ہو کر رہتی ہیں. جال حق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا, حق آ گیا باطل مٹ گیا, اور بے شک باطل مٹنے کے لیے تو آیا ہی ہے, مٹتا ہی ہے. یہ ہے لوگوں وہ سچائی. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہمارے اور تمہارے لیے بھی یہ سوچنے کے لیے کہ نہیں ہے کہ آج علم و دانش کے نام پر, پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے نام پر, بڑے بڑے دماغوں کی پلاننگ کے نام پر اسلام اور رسول اسلام کی تصویر کو بگاڑنے کی جو بھی سازش کرنے والے جتنے ذہین دماغ ہوں اپنے طور پر کرتے رہیں, لیکن یاد رکھیے کہ سچائیاں اور حقائق غالب ہو کر رہتے ہیں. ہمیں ہمت ہارنے کی, مایوس ہونے کی کبھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ابو لہب کا چراغ بجھ سکتا ہے اور مصطفیٰ کا چراغ چمک سکتا ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آج بھی وہ چراغ مصطفیٰ بھی روشن نہیں رہے. بس دوستو, یہ تو وہ بنیادی تمہیدی بات تھی جس کی طرف مجھے اشارہ کرنا تھا. اب چلیے, آپ بات تو وہیں سے شروع ہوگی
1416 ہے یہ 1459 سال پہلے کی بات ہے 1459 سال پہلے کی جب مکے کے شہر میں عبداللہ کی بیوہ کے گھر آمنہ بنت وہب کی گود میں وہ بچہ پیدا ہوا, محمد نام ہے, احمد بھی نام ہے, کون جانتا تھا لوگوں؟ عرب کا ملک چاروں طرف سے کٹا ہوا, اس ملک میں ایک خاندان بنو ہاشم عدنان کی اولاد میں, قصی جو قریش کہلائے ان کی اولاد میں, محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف, یہ جناب والا سلسلے نسب رکھنے والا ایک بچہ جب وجود میں آیا کسی بادشاہ کے گھر میں نہیں, کسی بادشاہ کے گھر میں نہیں اور کسی بہت بڑے دنیا کے معروف دانشور کے گھر میں نہیں, کسی بڑے فلسفی کے گھر میں نہیں, اس کا کوئی پس منظر ایسا نہیں ہے جس پس منظر کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ وہ بڑا ایمبیشس ہوگا, وہ بڑا طالع اعظم ہوگا, وہ عہدوں کی طلب میں ہوگا, وہ شہرت کا طالب ہوگا, وہ جاہ اقتدار کا متلاشی ہوگا, نہیں لوگوں, کوئی ایسا بیک گراؤنڈ نہیں اس کے پاس. بہت زیادہ سوچتا تو اپنے شہر کے لوگوں کی طرح ایک تاجر ہونے کی بات سوچ سکتا تھا, لیکن دنیا جانتی ہے کہ جب آقا تشریف لائے, رات بڑی اندھیری تھی, چاروں طرف سناٹا تھا, کہیں اللہ کی وحدانیت کا نغمہ نہیں گونجتا تھا, ساری کائنات غیر اللہ کی پوجا سے بھری ہوئی تھی, انسانیت عدل و انصاف کو کھو چکی تھی. اسی ملک میں جہاں وہ بچہ پیدا ہو رہا ہے, اس ملک میں خدا کا تصور تو تھا لیکن ایک ایسا خدا جو معطل ہے معاذ اللہ, اس کی جگہ دوسروں نے لے لی ہے, یہ لات ہے, یہ منات ہے, یہ حبل ہے, یہ عزہ ہے, سینکڑوں کی تعداد میں پتھروں کی مورتیاں پوجی جا رہی تھی اور ایک صاحب کہتے ہیں اسلام قبول کرنے کے بعد کہ ہم تو ایسا کرتے تھے کہ خوبصورت پتھر جمع کر لیتے, ان میں جو زیادہ خوبصورت لگتا اسی کو پوجنے لگتے, اور کبھی کچھ نہیں ملتا تو گرد اکٹھا کر دیتے اور بکری کا دودھ اس پر نچوڑ دیتے اور اس کا طواف شروع کر دیتے. انسانیت اس طرح ذلیل ہو چکی تھی. عیسائیت جو اس آخری زمانے میں انسانوں کی امیدوں کی آماجگاہ ہو سکتی تھی لے کر آئے تھے, لیکن پولس نے اپنے مشرکانہ عقائد اور اپنی بت پرستی اور یونانی بت پرستی اور رومن بت پرستی کو اس طرح گوند دیا تھا کہ اب اس آٹے میں نمک کے برابر بھی اللہ کی وحدانیت کے عقیدے کا, جو عیسیٰ مسیح کا سچا عقیدہ تھا, کہیں نہیں مل رہا تھا. یہودیت اپنی راہ سے ہٹ چکی تھی اور خود عیسائیوں میں
اتنے کلامی جھگڑے پیدا ہوئے اور ایسے مناظرے, جی تو چاہتا ہے کہ ان مناظروں کو آپ کے سامنے بھی دہراؤں, اس لیے کہ آج ٹھیک زوال پذیر عیسائیوں کی طرح ہم بھی اسی طرح کے غیر متعلق مناظروں اور بحثوں میں الجھے ہوئے ہیں. بدقسمتی سے ہم نے بھی نہیں سوچا کہ کس طرح خود ہندوستان میں انگریز جب آئے انہوں نے اپنے اقتدار کی بقا کے لیے مسلمانوں کے درمیان ان فرقہ بندیوں کو کس طرح ابھارا اور کس طرح وہ مسائل کھڑے کیے, یہ قادیانیت کی لعنت کس طرح انہوں نے کھڑی کی, ختم نبوت کے عقیدے کو کس طرح انہوں نے مٹایا اور حکم جہاد کو کس طرح انہوں نے منسوخ کرایا. بے شک جب کوئی قوم غلام ہو جاتی ہے تو حاکم اور مالک ہمیشہ غلاموں کی نفسیات سے کھیلتے رہتے ہیں اور ان کو اس طرح کے جھگڑوں میں الجھا کر ان کو بربادی کے راستے پر ڈالتے رہتے ہیں. اس لیے کہ اگر کبھی غلام اپنی نیند سے بیدار ہو گیا اور بکھرے ہوئے غلام ایک ہو گئے تو وقت اور اقتدار اور حاکموں کی حکومت باقی نہیں رہ سکتی. بہرحال سارے مناظروں میں الجھے ہوئے, ایک ایک دن میں 30,000 لوگوں کا قتل ہو رہا ہے. ایران مانی اور مزدک کے فلسفوں کے درمیان اپنے تباہی کے آخری کنارے پر پہنچ گیا تھا. ایرانیوں کی جنس پرستی اس حد تک تھی کہ ایک باپ اپنی بیٹی سے بیاہ کرتا اور ایک بھائی اپنی بہن سے بیاہ کرتا. مانی نے کہا کہ یہ سب شر ہے, آدمی کو ختم ہی ہو جانا بہتر ہے, یہ نور و ظلمت کا ٹکراؤ ہی غلط ہے, اس لیے شادی کرو ہی مت اور کوئی جنسی رشتہ نہ قائم کرے تاکہ نسل انسانی ختم ہو جائے. مانی اور مزدک کا یہ ٹکراؤ, اور مزدک کی فلسفی نے یہ کہا کہ مال اور عورت دونوں اسی طرح ہیں جیسے پانی اور ہوا اور چارہ. پانی اور ہوا اور چارہ کسی کے لیے خاص نہیں, سب کا مشترک. اسی طرح مال دولت اور عورت بھی مشترک ہیں اور کسی کا الگ اس میں حصہ نہیں, سبھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس طرح ایران ایسی گھناؤنی زندگی کو پہنچ گیا تھا اور بادشاہوں کی بادشاہت کی بقا کے لیے بادشاہوں میں الوہیت کا جز مان لیا گیا تھا. کسان اپنے کھیت چھوڑ کر پہاڑوں میں جا بسے تھے اور افسروں کے سروں پر لاکھ لاکھ روپے کی ٹوپی رہا کرتی تھی. اور ہمارا ملک ہندوستان جو قدیم ترین علم و حکمت کا ملک رہا ہے, ویدوں میں تحریف ہو چکی ہے اور منو شاستر کا ایج ہے جو اس ملک کا بدترین ایج ہے. یہاں لاکھوں خداؤں کی پوجا کی گئی, یہاں عورت کو ذلیل کیا گیا, یہاں جنس کو ترقی دی گئی. اور جنس اس طرح غالب ہوا اس ملک پر کہ ننگی عورت کی مردوں نے اور ننگے مرد کی عورتوں نے عبادت کی. اور آپ میں سے کون نہیں جانتا کہ سب سے بڑے معبود کے آلہ تناسل تک کی پوجا کی گئی. اور اس ملک کا دوسرا عالمیہ منو شاستر کا یہ ارشاد تھا کہ اللہ تعالی نے اس سنسار کی حکمت کے لیے چار مخلوق بنائی, ایک کو اپنے منہ سے پیدا کیا, سر سے پیدا کیا, دوسرے کو سینے سے پیدا کیا, بازوؤں سے پیدا کیا, تیسرے کو پیٹ سے اور چوتھے کو پاؤں سے.
پہلا برہمن ہے، دوسرا چھتری ہے، تیسرا ویش ہے اور چوتھا شودر ہے۔ پہلے کا کام مذہبی رسوم انجام دینا، سب سے مقدس طبقہ، لوگوں سے نظر و نیاز وصول کرنا۔ دوسرے کا کام جنگ کرنا، بادشاہت کرنا۔ اور تیسرے کا کام زراعت کرنا اور تجارت کرنا۔ اور چوتھے کا کام ان تینوں کی خدمت کرنا۔ اللہ کی مخلوق کو، چند ذہین انسانوں نے اس طرح بٹوارا کیا کہ پیدائش کے ساتھ ہی عزت و ذلت کی تقسیم ہوئی، خادم اور مخدوموں کی صف بنی۔ تم اگر چھو لو کسی کو تو تمہاری انگلیاں کاٹ دی جائیں گی۔ شودر غلام ہیں، ان کا مال اپنا مال نہیں، جب چاہے برہمن اسے لے سکتا ہے۔ میں ان تفصیلات میں کہاں تک جاؤں، آپ سب جانتے ہیں اور اس کے کچھ آثار آج بھی نظر آتے ہیں کہ شودروں اور اچھوتوں کو اللہ کی کتاب چھونے کا بھی حق نہیں، پڑھنا تو دور کی بات ہے۔ اور یہ ایشور وانی سب نہیں پڑھ سکتے، صرف برہمن پڑھ سکتا ہے۔ یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ، کیا قرآن کی تعبیر ہے واللہ، یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ، کتاب اپنے ہاتھ سے لکھ کے کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس سے آئی ہے۔ بلا شبہ اللہ نے کبھی انسانوں میں اس طرح کا بٹوارا نہیں کیا، اللہ نے آدمیوں کو تقسیم کی چھری سے نہیں کاٹا، اللہ نے بائی برتھ عزت و ذلت نہیں دی۔ کل مولود یولد علی الفطرہ، اللہ نے سارے انسانوں کو مساوی بتایا۔ تفصیل تو میں آپ کو آگے بتاؤں گا، میں ابھی یہ بتا رہا ہوں کہ بولیے، کنفیوشس کا دین، مہاتما بودھ، مہاتما جن کو کہا جاتا ہے، بے شک وہ مذہب اس طرح بدلا اور یہاں کی برہمنزم نے اس کو اس طرح دیش نکالا دیا۔ آہستہ آہستہ برہمنیت اور بدھزم دونوں کا اس طرح گٹھ جوڑ ہوا۔ برہمنیت کے لیے کوئی دشوار نہیں تھی، جہاں 30 لاکھ 36 لاکھ خداؤں کو پوچھتے ہو، وہاں پر ایک بودھ کا مجسمہ بھی بنا کے پوجنا شروع کر دو، وہاں بھی شرک و بت پرستی آئی، بلکہ خدا کا انکار آیا، شریعت اور مذہب کا انکار آیا۔ کنفیوشس کا دین چین میں اپنی صورت بگاڑ چکا، اور ایران میں زرتشت کا آتش کدہ بجھ چکا، کہیں پر کوئی بھی تو روشنی نہیں ہے، پوری دنیا تاریکی اور اندھیرے میں چل رہی ہے۔ ایسی حالت میں لوگوں، ایسی حالت میں اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخے کیمیا ساتھ لایا، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوت ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی۔ یہ وہ وقت تھا جب مکے کی وادی میں، آمنہ کی گود میں، عبداللہ کے گھر میں وہ بچہ پیدا ہوا جس بچے کا نام محمد رکھا گیا۔ وہ بچہ وہ تھا جس کی تمنا اور آرزو ابراہیم و اسماعیل نے کی تھی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے رب ہمارے بھیجنا میرے اس اولاد میں ایک رسول ان میں کا، یتلو علیہم آیاتہ، جو ان کے سامنے آپ کی آیات کی تلاوت کرے، یعلمہم الکتاب، جو ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے، جو ان کے قلوب کا تزکیہ کرے۔ یہ آرزو تھی، یہ تمنا تھی، یہ دعا تھی سیدنا ابراہیم خلیل اور سیدنا اسماعیل ذبیح کی۔ یہ وہ نبی تھا لوگوں، یہ وہ بچہ تھا جس کی بشارت چند سو سال پہلے ایک اور اللہ کے
اس نبی نے دی تھی جس نے اپنی امت سے کہا تھا مجھے بہت کچھ کہنا ہے, مجھے بہت کچھ کہنا ہے لیکن تم ان باتوں کو برداشت نہیں کر سکو گے, اس لیے میں نہیں کہنا چاہتا. میرے بعد ایک آئے گا فاران کی چوٹی سے بولے گا, وہ تمہیں سب باتیں کھول کھول کر بتائے گا. یہ سیدنا عیسیٰ مسیح کی وہ آواز تھی, وہ بشارت تھی, مبشرم برسول یأتی من بعدی اسمہ احمد, خوشخبری دیتے ہیں ایک ایسے رسول کی جو میرے بعد آئے گا ان کا نام احمد ہوگا. بس وہ بشارتیں مسیحی ہیں اور دعائے ابراہیمی ہیں جو آج آمنہ کی گود میں آج جنم لے رہے ہیں. کون جانتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے. لوگوں نے بہت کچھ دیکھا اور سنا, بہت سی روایتیں موجود ہیں, آپ سب ان سے واقف ہیں, میں ان کو دہرانے کی طرف نہیں جانا چاہتا, لیکن یہ وہ بات تھی جو بات ابراہیم نے مانگی تھی, جس کی تمنا اسماعیل نے کی تھی اور جس کی بشارت عیسیٰ مسیح نے دی تھی, سیدنا عیسیٰ مسیح نے دی تھی. یہ وحی تھی جو آنے والی تھی. میرے عزیز دوستو, ابھی چونکہ تھوڑا سا وقت باقی ہے, اس لیے میں اس مسئلے کے ایک اور پہلو کی طرف آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. آخر کیوں؟ نبی کی ضرورت کیوں؟ ہمیں اللہ نے عقل دیا, سمجھ دی, بے شک انسان دوستو فطری طور پر متمدن ہے. آج کی دنیا میں اس کو سوشل اینیمل کہتے ہیں. ابن خلدون نے اس کو مدنی الطبع لکھا ہے, یعنی اکیلا نہیں رہ سکتا کوئی آدمی, وہ دس لوگوں کے بیچ رہنا چاہتا ہے, اور ٹھیک بھی ہے. اس کو کھانا چاہیے, اس کو پانی چاہیے, بیمار پڑے تو دوا چاہیے, اور کوئی حملہ کرے تو مدافعت اور ڈیفنس کا سامان چاہیے, رہنے کا گھر چاہیے. اکیلے سب کچھ نہیں کر سکتا. گیہوں بھی اگر بنا بنایا مل جائے ہمیں تو اس گندم کی روٹی میں مسئلہ ہے, چکی ہو جس پہ پیسیں, اور ساتھ ساتھ برتن ہو جس میں گوندھیں, اور چولہا ہو جس میں پکائیں, تو پہلے بلاؤ لوہار کو بھی اور بڑھئی کو بھی, اور بلاؤ اس کو بھی جو برتن ڈھال دے, اور بلاؤ اس کو بھی جو پانی فراہم کرے, اور بلاؤ اس کو بھی جو اینٹ اور مٹی کے چولہے سے لے کر گیس کے چولہے تک بنا دے. صنعت و حرفت کا کوئی شعبہ نہیں ہے جس سے بے نیازی ہو انسان کے لیے. کھانا پینا, شیر کے پاس تو طاقت ہے, وہ اپنے دشمن کو خود مارتا ہے. چھوٹے چھوٹے جانوروں کے پاس پہلے سے دفاع کا اور ڈیفنس کا سامان موجود ہے, تمہارے پاس تو کچھ نہیں. ہاتھ ہیں ہاتھ, ہاتھ سے کتنا دفاع کرو گے؟ لیکن ہاتھ کے ساتھ عقل دی گئی. یہ عقل کی رہنمائی میں ہاتھ ہتھیار بھی تیار کرتا ہے, گولہ اور بارود بھی تیار کرتا ہے, اپنے دشمن کا دفاع بھی سکھاتا ہے, یہی صنعت و حرفت اور اوزار بھی بناتا ہے. یہی ہاتھ عقل کے ساتھ مل کر سب کچھ کر جاتا ہے, لیکن ایک ہاتھ سے نہیں, بہت سارے ہاتھوں کی ضرورت ہے, اس لیے تم ایک ساتھ رہنا چاہتے ہو. لیکن تمہاری ایک مشکل یہ بھی ہے کہ یہ گلاس تنہا میرا کیوں, تیرا کیوں, میرا کیوں نہیں, یہ پانی مجھے ملنا چاہیے, تمہیں کو کیوں ملنا چاہیے؟ حقوق کو نہیں سمجھتے اور حدود کو نہیں سمجھتے. انسان کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ساتھ تو رہنا چاہتا ہے. میاں اور بیوی کا ایک رشتہ ہے,
اولاد اور باپ کا ایک ماں کا ایک رشتہ ہے, پڑوس اور پڑوس کا ایک رشتہ ہے, تاجر اور صنعتکار کا ایک رشتہ ہے, فیکٹری کے مالک اور مزدور کا ایک رشتہ ہے. زندگی کے ہر شعبے میں ہر آدمی دوسرے کا محتاج ہے اور ہر ایک کا دوسرے سے رشتہ ہے, لیکن کوئی اپنی حدود میں نہیں رہنا چاہتا اور کوئی دوسرے کو اس کا حق نہیں دینا چاہتا. یہیں سے ضرورت پڑتی ہے ایک ایسے حاکم و مالک کی, ایک ایسے حاکم کی جو دانا ہے, جو بصیر ہے, جو سمیع و خبیر ہے, جو صاحب عدل ہے, جو تم سب سے بالا تر ہے, جس کی بات تم کو ماننا پڑے, اس خالق و مالک پر اعتقاد و یقین اور اس کے ذریعے حدود و حقوق, رائٹس, تمہارے لمیٹیشنز, تمہاری ذمہ داریاں, ریسپانسبلٹیز, ان کا تعین کون کرے؟ عقل انسانی حوس اور غرض سے خالی نہیں ہوتی. جب اس کو قانون بنانے کو بٹھاؤ گے تو آج پارلیمنٹ میں قانون پاس ہوگا, اس سے پہلے پہلے وہ اپنی جائیداد کا انتظام کر لے گا کہ کل کی لینڈ سیلنگ کہیں میری جائیداد کو ختم نہ کر دے. کچھ نہ کچھ ایسی رعایتیں رکھنا چاہے گا کہ جس سے میرا گھاٹا نہیں ہو. نتیجہ اس کا یہ ہے کہ انسان انصاف نہیں قائم کر سکتا. دنیا کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ امن و سلامتی کا ہے. جب یہ آپس کے تنافسات اور ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے, امن و سلامتی خطرے میں پڑتی ہے. یہاں سے تم اسلام کی سلامتی اور ایمان کے امن کی اہمیت محسوس کر سکتے ہیں. بس نبی اس لیے آتا ہے, نبی تمہارے اندر سے ہوتا ہے, منکم تمہارے میں کا ہے, لیکن اللہ کی طرف سے تعلیمات کا مجموعہ لے کر آتا ہے. نبی وہ ہے جو کہتا ہے کہ میری تھنکنگ نہیں ہے, یہ میرا سوچا ہوا نہیں ہے, یہ میرے دماغ کی تخلیق نہیں ہے, میں اس کی بات کہتا ہوں جس نے تم کو اور ہم کو سب کو پیدا کیا. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. وہ کہتا ہے کہ میں اپنا کچھ لے کے نہیں آیا ہوں اور میری زبان سے کچھ نکلے تو اسے میرا بول مت سمجھنا. ما ينطق عن الهوى, میرے اپنی خواہش کی تکمیل کے لیے میں نہیں بولتا. ان هو الا وحی یوحا, اللہ کے پاس سے آئی ہوئی وحی لے کر میں آیا ہوں. بس انسان نبوت سے اور اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغام سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. اس کائنات میں امن کے قیام کے لیے, سلامتی کے لیے, عدل کے قیام کے لیے, ہر حقدار کو اس کا حق پہنچانے کے لیے, ہر شخص کے ساتھ انصاف کے لیے, آدمی اور آدمی کے درمیان صحیح حقوق و حدود کے قائم کرنے کے لیے اس بالا تر ہستی کی طرف سے آیا ہوا پیغام ایک سچے اور امانت دار اور ایماندار شخص کی زبانی, جس کو نبی کہتے ہیں, جو اپنا کچھ نہ ملائے اس میں, جو کچھ اللہ کے پاس سے آیا ہے وہی بات کہے, یہ ہے اس نبی کی ضرورت. لو بس جو کچھ میں نے ساری دنیا کے مختصر حالات کی طرف آپ کے سامنے اشارہ کیا, دراصل انہی حقوق و حدود کا ٹکراؤ تھا. اگر برہمن نے شودروں اور اچھوتوں کو ظلم کا نشانہ بنایا اور یہ ظلم مذہب کے نام پر کیا گیا, اگر ایرانیوں نے اور ایرانی بادشاہوں نے اگر ایران کے شہریوں پر ظلم و زیادتی کی تو الوہیت اور مذہب کے نام پر کیا. یہ دھوکہ تھا, یہ خدا کی طرف سے آیا ہوا پیغام نہیں تھا. میرے عزیز دوستو, وہ بچہ جس کی پیدائش کی میں نے آپ کو خبر دی ہے, آنے والے وقتوں میں آپ کے سامنے یہ بات آئے گی کہ کس طرح اس نے عالم کو,
عدل سے بھر دیا اور امن و سلامتی سے معمور کر دیا اور حقوق انسانی کی حفاظت کی اور چھوٹے بڑے کا تصور مٹایا اور آدمی آدمی کا بھید بھاؤ مٹایا اور ساری انسانیت کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ مالک الملک کی بندگی اور غلامی میں داخل کیا اور سب کو وہ دیا جو اس کا حق تھا اور سب سے وہ لیا جو اس سے لینا اس کا حق تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں ان باتوں کو پورا کرائے گا انشاءاللہ. اگرچہ کام بہت مشکل ہے, جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, ان کے پیغام کی عمومیت, وسعت, آفاقیت پر آدمی نظر ڈالتا ہے تو سچ کہتا ہوں کہ ایک بہت وسیع و عریض اتھا سمندر کے سامنے کھڑا ہوا انسان حیران و ششدر سوچتا ہے کہ میں کیا کہوں اور میں کیا نہ کہوں, کون سا موتی چنوں اور کون سا موتی نہ چنوں. یہ ہیرے اور جواہرات اور موتیوں کا اتنا بڑا سمندر, میرا دامن اتنا چھوٹا, کیا لوں کیا نہ لوں. دامان نگہ تنگ گلے حسن تو بسیار, گلچین تو از تنگی داماں گلہ دارت. بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. پس اتنا کہہ سکتے ہیں آپ کہ مشتعل خروارے ایک کھلیان میں لگے ہوئے ڈھیر سے کوئی ایک مٹھی یا سمندر سے ایک چڑیا کے چونچ کے برابر پانی کے چند قطرے, یہی تو ہمارا حصہ ہیں. اتنا بھی مل جائے تو بہت غنیمت ہے. دوستو اللہ سے توفیق خیر کی دعا فرمائیے, آنے والے دنوں کو بھی اللہ مفید بنائے اور آج کے دن کو بھی. اور پھر میں اپنی اس بات کو دہرا کر بات ختم کرتا ہوں کہ سیرت کا تعارف نظریے عقیدے اور عمل اور زندگی میں برتاؤ کے اعتبار سے آج کے عہد کے بڑے سے بڑے چیلنج کا جواب ہے. یاد رکھیے گا, سچائی غالب آ کر رہتی ہے, پروپیگنڈا مغلوب ہو جاتا ہے اور ہواؤں میں اڑ جاتا ہے. اللہ ہم کو اور آپ کو حق اور خیر کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. حضرات, ماں و بہنوں, بزرگ علماء, دانشور, عزیز نوجوانوں, بلا شبہ آپ نے مجھے یہ بڑی عزت بخشی ہے. میں اس احساس کے بوجھ تلے دبا جا رہا ہوں. ایک بے مایا جس کے پاس نہ علم کا سرمایہ ہے نہ عمل کا, نہ اس کے پاس زبان ہے نہ اس کے پاس قلم, آپ نے کتنی بڑی عزت بخش دی. پھر سوچتا ہوں تجھے یہ عزت نہیں بخشی گئی ہے, اس دھوکے میں مت پڑو. یہ عزت اس نسبت کو بخشی گئی ہے جو تجھے حضور اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل ہے.
وہ نسبت کیسی ہی کمزور سہی لیکن نسبت تو ہے. بس آج بولنے والے کو جو اعزاز مل رہا ہے اور آپ سننے والوں کو جو عزت مل رہی ہے یہ بھی اسی نبی کی عزت کا صدقہ ہے. الا ان العزۃ للہ ولرسولہ وللمؤمنین. کوئی شک نہیں عزت اللہ کے لیے ہے, اس کے رسول کے لیے ہے, اور ان پر ایمان لانے والوں کے لیے ہے. میں شکریہ کس کا ادا کروں؟ اپنے ان عزیز نوجوانوں کا جنہوں نے اس عظیم الشان اجتماع کا اہتمام کیا ہے, اپنے ان دوستوں کا جو یہاں تشریف فرما ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب مل کر اس اللہ کا شکریہ ادا کریں جس نے ہمیں اس عمل کی توفیق عطا فرمائی. ظاہر ہے جن خدمات کا آج آغاز ہو رہا ہے یہ 5 دن چلیں گے. میری کوشش تو یہ ہوگی کہ ہر خطبہ اپنی جگہ پر مستقل ہو, لیکن یہ سونے کی زنجیروں کی لڑیاں ہیں, ایک دوسرے سے مربوط تو ہوں گی ہی. لہذا یہ سمجھنا کہ میں پورے طور پر ہر خطبے کو الگ کر سکوں گا شاید ایسا ممکن نہیں ہوگا. ہر خطبہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک مرکزی خیال کے ساتھ ضرور مربوط ہوگا. آج میں چند تمہیدی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں, اور اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ ان عزیز نوجوانوں نے جو سیرت مبارکہ پر یہ اجلاس منعقد کیا ہے, جس کا سیدھا سادہ مقصد مطالعہ سیرت ہے, اس کی کیا اہمیت ہے, اس کی کیا اہمیت ہے؟ بنیادی طور پر یہ بات ضرور سوچنی چاہیے, سیرت کا مطالعہ کیوں؟ اس لیے کہ اگر پہلے دن یہ ٹرین اپنی پٹری پر صحیح چلنے لگتی ہے تو پھر ہر دن اس کا رخ صحیح ہوگا. بنیادی بات یہ ضرور سوچنے کی ہے کہ مطالعہ سیرت کا کیوں, سیرت ہے کیا, اور آج کے عہد میں خاص کر اس کی کیا اہمیت ہے. آپ میں سے سب لوگ جانتے ہیں, سب نہیں تو بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ میں اپنے مزاجی طور پر فضائل بیان کر کے آپ کو اور اپنے کو خوش کرنے کی کوشش کم کرتا ہوں. ہماری کوشش یہ ہے اور ہونی چاہیے کہ فضائل کو سن کر اپنے فرائض کی طرف ہم منتقل ہوں. کوئی بھی پیغام, عمل کا پیغام اگر نہیں دیتا اور زندگی کو عمل کی حرارت نہیں بخشتا, فکر کی بالیدگی تو دے دے لیکن عمل کی حرارت نہیں بخشے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کافی نہیں ہے. اس لیے میں مجبور ہوں اس بات پر کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے بیان کے ذیل میں میں اس بات کی طرف آپ کو لے جاؤں کہ اس کائنات انسانی کو اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی وحی کے ذریعے جو ہدایت اور رہنمائی دی گئی ہے, اس ہدایت اور رہنمائی کا جو آخری پیغام خاتم النبیین حضور اقدس جناب محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دنیا کو ملا ہے, وہی اور تنہا وہی بلا کسی مجاملہ کے, بلا کسی خوشامت کے, بلا کسی چیز کی رعایت کے جو آج مزاج بنا ہے, اور بلا کسی تعصب کے, بلا کسی کمیٹڈ تھنکنگ کے, بلا کسی سوچی سمجھی بات کے, دن کی روشنی میں, علم کے تقاضوں کی روشنی میں, معاشرے اور دنیا بھر کے سماج کو سامنے رکھ کر یہ بات کہنی چاہیے کہ یہ دین, یہ نظام زندگی, یہ ٹھوس عقیدہ, یہ سچا فکر, یہ معاشرتی اصول, یہ اخلاق کی بنیادیں حضور اقدس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس لیے آئی ہیں کہ تنہا یہی اور تنہا یہی اس کائنات انسانی کو صحیح منزل پر پہنچانے کا ذریعہ بن سکتی ہیں. اگر کہیں کچھ سامان ملتا ہے, اگر ماضی کی کتابوں میں کہیں کوئی بات ملتی ہے جو صحیح ہے, تو قرآن کہتا ہے کہ ہم اسی صحیح کی حفاظت کے لیے تو آئے ہیں. جو ملاوٹیں ہیں ان کو ختم کر کے, جو ابدی سچائیاں ہیں ان کو باقی رکھ کے ہم اس لیے آئے ہیں, یہ رسول اس لیے آئے ہیں کہ تمام نظام ہائے باطل, تمام زندگی کے وہ طریقے جو ناحق اور غلط ہیں, جو خالق کی مرضی کے خلاف ہیں, خالق کی مرضی کے خلاف, انسان کے فائدے کی چیز نہیں ہے. هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, وہی اللہ ہے جس نے بھیجا اپنا رسول حق کو لے کر, یہ حق اور سچائی وہ بنیاد ہے, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, تاکہ سارے ادیان پر, سارے نظام ہائے حیات پر, زندگی اور جینے کے سبھی ڈھنگ اور طریقوں پر اللہ کے بھیجے ہوئے اس رسول کی ہدایت کو غالب کر دیا جائے. اقرار کا نہیں, یہ جبر کا نہیں, یہ کمپلشن کا نہیں, یہ تلوار کا نہیں, یہ غلبہ ہے علم کا, نظر کا, فکر کا, سمجھ کا, اور واقعات کا اور تجربات کا. بہت بڑا یہ فرق ہے. لَيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, ہم جب یہ بات کہتے ہیں تو کسی تعصب کی بنیاد پر, کسی دوسرے دین کو جھوٹ اور غلط کہنے کی بنیاد پر, کسی کے پاس اس لیے کہ یہ دین میرے پاس نہیں دوسرے کے پاس ہے اس لیے نہیں کہتے. ایمانداری سے, ہمدردی کے ساتھ, خیر خواہی کے ساتھ, انسانیت کی بھلائی کو سوچتے ہوئے ہم دنیا کو یہ بتاتے ہیں کہ تم جہاں ہو وہ صحیح منزل کی طرف جانے والا راستہ نہیں, تمہارے لیے نجات کا تنہا راستہ وہ ہے جو دامان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. میرے بزرگوں, اس سلسلے میں ایک بہت اہم بات سمجھنے کی ہے کہ سیرت کا مطالعہ جو آج مزاج ہمارا بن گیا ہے ایک معجزے کی طرح کیا جاتا ہے. جتنے کارنامے جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انجام پائے بولنے والا اور سننے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ سیرت کا مطالعہ بحیثیت معجزہ نہیں, بحیثیت اسوہ کیا جانا چاہیے. یہ بنیادی فرق ہے سوچ کا. بے شک معجزہ ہر عمل ہے حضور کا,
بے شک نبیوں پر معجزے آئے ہیں، معجزات انبیاء پر ہم ایمان رکھتے ہیں، لیکن یاد رکھو معجزہ ثبوت نبوت کے طور پر تو آتا ہے، مقصد نبوت کے طور پر نہیں آتا۔ معجزہ نبوت کا ثبوت تو ہو سکتا ہے، نبوت کا مقصد نہیں ہو سکتا۔ رسول معجزہ دکھانے نہیں آتے، منکرین کو منکرین سے اعتراف کرانے کے لیے معجزہ ظاہر کیا جاتا ہے۔ سیدنا موسیٰ اس لیے نہیں آئے تھے کہ جادوگروں کی جادوگری ختم کر دیں، اور سیدنا عیسیٰ کوئی بڑے ڈاکٹر بن کر نہیں آئے تھے کہ مردوں کو جلا دیں، اندھوں کو بینا کر دیں، وہ تو دلوں کے نابینا پن کو دور کر کے روحوں کو روشنی دینے آئے تھے۔ چاہے وہ سیدنا موسیٰ ہو یا سیدنا عیسیٰ یا کوئی بھی نبی اور پیغمبر ہو، ان کی آمد کا مقصد انسانیت کو صحیح عقیدہ، صحیح اعمال اور صحیح رہنمائی دینا ہے۔ نبی نمونہ ہے، اور خاتم الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن نے اس بات کو صراحت کے ساتھ کہہ دیا ہے اور بار بار کہہ دیا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ رسول اس لیے آئے ہیں کہ اے لوگوں تمہارے لیے ان کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، اور قرآن نے اس بات کو اور واضح کیا ہے اور صاف الفاظ میں کہا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ نبی کی اتباع اور پیروی کو اللہ کی محبت کا ذریعہ اور اللہ کی محبوبیت کا ذریعہ بتایا گیا۔ پیروی اتباع جو آئیڈیل ہوتا ہے اس کی جاتی ہے، نبی کی ذات ایک آئیڈیل ہے، نبی کی ذات ایک نمونہ ہے، نبی کا ہر عمل اس لیے ہے کہ تم اس طرح کا عمل کرنے کی کوشش کرو۔ نبی کا عمل معجزے کی طرح دیکھ کر خوش ہو جانا اور یہ سمجھنا کہ یہ تو معجزہ ہے، نبی سے صادر ہوا، ہم انسانوں سے یہ کام کہاں ہونے والا ہے، یہ غلط مطالعے کی بنیاد ہے۔ صحیح بنیاد یہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل ہمارے اور تمہارے لیے نمونہ ہے۔ رسول کی اطاعت کا حکم دیا گیا، حکم ماننے کا، اور رسول کی اتباع کا حکم دیا گیا، ان کے عمل، ان کے نقش قدم پر چلنے کا، اور نبی کی زندگی کو اسوہ بتایا گیا، قابل اقتداء، اور انبیاء کے بارے میں کہا گیا فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهُ، ان کے رستے کی تم بھی اقتداء کرنا۔ ان ساری چیزوں کو جب آپ دیکھیں گے تو یہ بات آپ واضح طور پر محسوس کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سننے والے لوگوں، تم اپنی نیت آج اور ابھی صحیح کرو کہ ہمارے سامنے مقصود اتباع جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کی زندگی کے واقعات کو سن کر معجزہ تصور کر کے اقتداء سے اوپر کی چیز سمجھ کر گزر جانا ہمارے لیے ہرگز کافی نہیں ہے۔ بس یہ تو وہ رخ ہے کہ کیوں سیرت سنیں آپ، اور آج کے عہد میں ماشاءاللہ بہت سے جانکار لوگ اس مجمع میں بیٹھے ہیں، لیکن آج کا جو سب سے بڑا فتنہ ہے وہ فتنہ ہے اسلام، مسلمان اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک ایسی بین الاقوامی سازش کا
جو اسلام کی تصویر بگاڑ دے, جو مسلمانوں کی صورت بگاڑ دے, اور جو نبی کے چہرے پر, معاذ اللہ, نبی کے چہرے پر, بہرحال عرض یہ کرنا چاہتا ہوں میں کہ لوگوں نے ایک بات محسوس کر لی ہے, یہ محسوس کر لیا ہے کہ اہل ایمان کو جو محبت اپنے نبی سے ہے, جب تک یہ محبت باقی ہے, جب تک اس امت کو نبی کے راستے سے موڑا نہیں جا سکتا, ہمارا سب سے بڑا سرمایہ یہی محبت ہے نبی کی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ محبت وراثت میں ہمیں ملی ہے, اور بہت موقع ایسا ہے کہ یہ محبت کسی علم اور دلیل کی بنیاد پر نہیں ہوتی. ایسے ہی لوگ ہر وقت خطرے میں ہیں. محبت کے پیچھے اگر علم اور دلیل نہیں ہے تو گمراہ کرنے والے امت کو نبی کی محبت سے موڑ دینے کے لیے ہماری نئی نسل کے ان نوجوانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں جو نئے زمانے میں حریت فکر کے ساتھ, آزادی اور لبرٹی کے ساتھ, ذہنی اور فکری آزادی کے ساتھ مسائل پر سوچنے کے عادی ہیں. جب ان کے ذہن میں شک کے کانٹے چبھوئے جاتے ہیں اور بار بار چبھوئے جاتے ہیں, تو اس نسل کو جو امت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اپنے نبی سے منحرف کرنے کی کوشش منظم طور پر کی جا رہی. یہ کوشش آزادی سے پہلے بھی اس ملک میں کی گئی تھی, یہ کوشش انگریز پادریوں کے ذریعے بھی کی گئی تھی, یہ کوشش شدھی سنگھٹن کی تحریک والوں کی طرف سے بھی کی گئی تھی, اور آج یہ کوشش دوستو وقتی اور جذباتی کوشش نہیں بلکہ آج پوری دنیا میں نہایت منصوبہ بند طریقے پر, ویل پلان اور بہت سوچی سمجھی سازش کی طرح آج اس کوشش کو, چاہے وہ امریکہ ہو, انگلینڈ ہو, اسرائیل ہو, ہمارا ملک ہو, بلکہ وہ ملک جو اپنے کو مسلم ملک کہتے ہیں, ان تمام ممالک میں آج کی سب سے بڑی سازش ہے امت کو نبی سے توڑنا, نبی پر کیچڑ اچھالنا, معاذ اللہ, اور اسلام کے سسٹم کی اور اسلام کے قوانین کی اور شریعت محمدی کی تفصیلات کی ایسی بری تصویر بنانا کہ جس سے جو غیر ہیں وہ متنفر ہو کر دور رہیں اور جو اندر ہیں وہ خود شک میں مبتلا ہو کر باہر جانے کی کوشش کریں. ایسے نازک موقع پر چاہے وہ سلمان رشدی ہو, تسنیمہ نسرین ہو, ارون شوری ہو, یا دنیا میں مختلف ادب, لٹریچر اور صحافت اور میڈیا کے نام پر بہت ہی منصوبہ بند طریقے پر اسلام اور مسلمانوں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کی جانے والی سازشوں میں لگے ہوئے ماہرین ہوں, ایسے نازک موقع پر ہر وہ کوشش جو حضور کی تصویر کو, ہمارے آقا کی اصلی صورت کو, ان کے اصل حسن و کمال کو, ان کی اصل خوبصورتی اور جمال کو
علم و دانش کی روشنی میں مسلمانوں اور غیر مسلموں کے سامنے پیش کیا جائے, اسلام کی سچی تصویر لوگوں کے سامنے آئے, مسلمانوں کا اصل کیریکٹر اور کردار لوگوں کے سامنے آئے, میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بھی کوشش آج کے دور کی انتہائی درجہ مبارک کوشش ہے. اللہ ایسی کوششوں کو کامیاب فرمائے. میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے, یہ ان شدید احساسات کا نتیجہ ہے جو دنیا میں ہونے والی ان تحریکات کی اور روزمرہ پیش آنے والے سوالات کی وجہ سے اندر جو تشویش اور بے چینی محسوس کرتا ہوں, اس تشویش اور بے چینی کا آپ کے سامنے اظہار کرنا چاہتا ہوں. بس میں سمجھتا ہوں کہ آج سے پہلے حضور کی سیرت کے مطالعے میں اگر کوئی کمی بھی تھی تو اتنی خطرناک نہیں تھی, لیکن آج تو گلی گلی کوچے کوچے گھر گھر میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح تصویر صحیح صورت انسانوں کے ذہنوں میں اور مسلمانوں کی نئی نسل کے ذہنوں میں آ جانی چاہیے, اور اس کے لیے منظم کوشش کی جانی چاہیے. میں نے ایک لفظ کہا علم و دانش کی میدان, یہ لفظ قصدن کہا. اگر ہمارے حضور کو کوئی برا کہے, بے شک اس سے برا کوئی آدمی دنیا میں نہیں ہو سکتا, لیکن آپ یہ جانیے کہ یہ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ تم جوش محبت میں بھڑک جاؤ اور جذبات میں آ کر اشتعال میں آ کر کچھ کر گزرو اور آسانی سے تم کو ٹیرورسٹ کہہ دیا جائے. اسباب یہ پیدا کرتے ہیں, غصے میں آنا تمہارا فطری ہے اور جوش میں کچھ کر گزرنا فطری ہے, لیکن دراصل جو لوگ اس پردے کے پیچھے بیٹھے ہیں ان کے اصلی مقصد کو پورا کر دینا کسی ملت کے لیے دانشمندی نہیں ہے. دانشمند تو وہ لوگ ہیں جو پردے کے پیچھے بیٹھے ہوئے لوگوں کی سازشوں کو سمجھیں. اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ, مومن کی فراست کا تقاضا یہ ہے کہ دشمنوں کے نشانے کو سمجھے اور ان کا ان کے مقاصد میں کامیاب نہیں ہونے دے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج گمراہیوں کو علم کا ملمہ چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے, آج غلطیوں کو اور جھوٹ کو علم و ادب کی خوبصورت چادر اڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. دانشمندی کا تقاضا یہ ہے کہ جو بھی حملہ ہمارے آقا پر کیا جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یا اسلام پر یا مسلمانوں کی تصویر بگاڑنے پر, ہم اس کا جواب علم اور دانش کے میدان میں دیں گے, اور ہم اس کے لیے کیپیبل ہیں الحمدللہ. ہم کو کوئی پریشانی نہیں ہے, ہم جانتے ہیں کہ جھوٹ کا ملمہ اتر کے رہے گا, ہم جانتے ہیں کہ سچ کو غالب آ کے رہنا ہے, ہم جانتے ہیں کہ حق کو واضح ہو کر رہنا ہے. بس دوستو, پوری ذہانت و دانشمندی کے ساتھ اس کے لیے بنیادی طور پر ضرورت اس بات کی ہے کہ سیرت کے حالات و واقعات, اسلام کے پیغام اور مسلمانوں کے صحیح کردار کی آپ کو جانکاری ہونا چاہیے, اور یہ تینوں الگ نہیں کر سکتے آپ. اعلیٰ ترین مسلم کا کردار وہی ہے جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے. اسلام کی بنیاد قرآن و سنت پر ہے, قرآن و سنت ہے کیا جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے. بس حضور کی سیرت یا اسلام یا مسلم کردار, تینوں کے عنوان الگ ہیں, تینوں کی حقیقت ایک ہے. بس جب ایک جگہ سے پردہ ہٹتا ہے تو تینوں سامنے آتے ہیں. اور جب میں نے بنیادی بات آپ سے عرض کری
کہ مطالعہ سیرت ہونا چاہیے بحیثیت اسوہ اور نمونہ. پس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روشنی میں خود بخود ایک مومن کا کردار بھی سرزمین پر آنا چاہیے. اور جب سرزمین پر مومن کا کردار آئے گا اور واقعے میں نظر آئے گا تو میں آپ کو صرف ایک ہی بات بتا کے آگے بڑھ جانا چاہتا ہوں. یاد رکھو لوگو, حقیقتیں اور سچائیاں جو سرزمین پر ہوتی ہیں, فیکٹس جو اوپر سرزمین کے نظر آتے ہیں, میڈیا کتنا ہی طاقتور ہو اور جھوٹ کا میڈیا کتنا ہی قوی کیوں نہ ہو, حقائق کا سامنا نہیں کر سکتا. اور اگر ایک بات سنا دوں آپ کو تو سمجھ میں آ جائے گا. چلیے, آج سے بہت پہلے مکے میں چلے ہم آپ کو, اللہ کا ایک بندہ, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو اللہ کے ایک ہونے کا اقرار کرو فلاح پا جاؤ گے, گلی گلی میں کہتا پھرتا ہے, بازاروں میں کہتا ہے, عکاظ ذوالمجاز کے میلوں میں کہتا ہے, حج کے مجموع میں منا اور عرفات میں کہتا ہے, شہر کے کونے کونے میں ایک ہی آواز لگاتا ہے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. لوگو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو فلاح پا جاؤ گے. وہ جھگڑا کرنے نہیں کھڑا ہوا ہے, وہ تو پہاڑ کی اونچی چوٹی پر کھڑا ہو کر انا نذیر العریان کہہ کر اہل مکہ کو بلا کر کہتا ہے کہ لوگو کیا عملی تصویر ہے, کیا تفہیم ہے, کیا سمجھانے کی بہترین صلاحیت ہے. کہتا ہے لوگو تم نیچے کھڑے ہو, میں اونچی چوٹی پہ کھڑا ہوں, میں تم کو بھی دیکھتا ہوں, چوٹی پہاڑ کے اس پار جو کچھ ہے اس کو بھی دیکھتا ہوں. بولو لوگو اگر میں تم کو بتاؤں کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن کی ایک فوج چھپی ہے, کسی وقت بھی تم پر حملہ آور ہو سکتی ہے, تو کیا تم یقین کر لوگے؟ اہل مکہ نے جواب دیا, ما جربنا علیک الکذب قط. اے عبداللہ کے صاحبزادے, ہم نے تو کبھی آپ کو زندگی بھر جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہی نہیں, اس لیے آپ کی بات پہ یقین کریں گے. تب وہ اللہ کا بندہ, انہی میں کا وہ شخص پوری درد مندی کے ساتھ بتاتا ہے کہ لوگو تم بڑے خطرات میں گھرے ہو, اللہ کو چھوڑ کر سینکڑوں خداؤں کو پوج کر آخرت کا انکار کر کے تم نے ایک بڑی خطرناک فوج کو اپنی طرف دعوت دے دی ہے, وہ تم کو دکھائی نہیں پڑ رہی ہے مگر میں جہاں ہوں وہاں سے مجھے تم بھی اور وہ بھی دکھائی پڑ رہے ہیں, تم بڑے خطرے میں ہو لوگو, آؤ کہو لا الہ الا اللہ, کہو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو تم فلاح پا جاؤ گے. میرے عزیز دوستو, اس وقت بھی ایک قوت اور نظر آتی ہے پیچھے پیچھے, پاگل ہے اس کی بات مت سننا, مجنون ہے, جادوگر ہے, کان میں روئی رکھ لینا. جدھر جدھر اللہ کا وہ بندہ جن جن گلیوں میں جاتا ہے پیچھے پیچھے اور کبھی آگے آگے, وہ اس زمانے کا جو میڈیا طاقتور ہو سکتا تھا وہ گھوم گھوم کر اس نبی کے آنے سے پہلے, اس نبی کی بات سے پہلے اور اس نبی کی بات کے بعد ایک ہی بات کہتا پھرتا ہے, لوگوں ہوشیار رہنا, ہوشیار رہنا, یہ لڑکا پاگل ہو چکا ہے, یہ پاگل ہو چکا ہے, یہ مجنون ہے, یہ ساحر ہے, یہ ایسا ہے, یہ ایسا ہے. لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه, اگر یہ قرآن پڑھے تو اس کو سننا مت بلکہ اس میں خوب شور و غل کرنا, ہنگامہ مچانا. اے لوگو, اسی ابو لہبی میڈیا کی یہ ڈیولپڈ شکل ہے جو آج
امریکہ یا انگلینڈ یا ہندوستان میں نظر آتی ہے، کوئی بہت نئی بات نہیں ہے لوگوں، لیکن دنیا نے دیکھا کہ ابو لہب کا وہ میڈیا ناکام ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائیوں اور حقیقتوں کے سامنے. بس فیکٹس اپنا اپنا وجود رکھتے ہیں، سچائیاں اپنا وجود رکھتے ہیں، حقائق اپنا وجود رکھتے ہیں. جن کے پاس حقیقت ہوگی ان کو میڈیا سے گھبرانا نہیں چاہیے. ستیدکار رہا ہے ازل سے تا امروز شرار ابو لہبی سے چراغ مصطفی، شرار ابو لہبی سے چراغ مصطفی. ابو لہب کی وہ نعرے بازیاں اور ابو لہب کی وہ جھوٹی نشو اشاعت اور جھوٹی پبلسٹی، وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموش مگر حقیقت پر مبنی غیر جذباتی انتہائی درجے معتدل، کبھی چچا سے جھگڑے نہیں، کبھی ابو لہب کی بات کا جواب نہیں دیا، اپنا کام کرتے رہے. سچائیاں غالب ہو کر رہتی ہیں. جال حق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا باطل مٹ گیا، اور بے شک باطل مٹنے کے لیے تو آیا ہی ہے، مٹتا ہی ہے. یہ ہے لوگوں وہ سچائی. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہمارے اور تمہارے لیے بھی یہ سوچنے کے لیے کہ نہیں ہے کہ آج علم و دانش کے نام پر، پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے نام پر، بڑے بڑے دماغوں کی پلاننگ کے نام پر اسلام اور رسول اسلام کی تصویر کو بگاڑنے کی جو بھی سازش کرنے والے جتنے ذہین دماغ ہوں اپنے طور پر کرتے رہیں، لیکن یاد رکھیے کہ سچائیاں اور حقائق غالب ہو کر رہتے ہیں. ہمیں ہمت ہارنے کی، مایوس ہونے کی کبھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ابو لہب کا چراغ بجھ سکتا ہے اور مصطفیٰ کا چراغ چمک سکتا ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آج بھی وہ چراغ مصطفیٰ بھی روشن نہیں رہے. بس دوستو، یہ تو وہ بنیادی تمہیدی بات تھی جس کی طرف مجھے اشارہ کرنا تھا. اب چلیے، آپ بات تو وہیں سے شروع ہوگی. 1416 ہے یہ، 1459 سال پہلے کی بات ہے، 1459 سال پہلے کی، جب مکے کے شہر میں عبداللہ کی بیوہ کے گھر آمنہ بنت وہب کی گود میں وہ بچہ پیدا ہوا، محمد نام ہے، احمد بھی نام ہے. کون جانتا تھا لوگوں؟ عرب کا ملک چاروں طرف سے کٹا ہوا، اس ملک میں ایک خاندان بنو ہاشم عدنان کی اولاد میں، قصی جو قریش کہلائے ان کی اولاد میں، محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف، یہ جناب والا سلسلے نسب رکھنے والا ایک بچہ جب وجود میں آیا، کسی بادشاہ کے گھر میں نہیں، کسی بادشاہ کے گھر میں نہیں، اور کسی بہت بڑے دنیا کے معروف دانشور کے گھر میں نہیں، کسی بڑے فلسفی کے گھر میں نہیں، اس کا کوئی پس منظر ایسا نہیں ہے جس پس منظر کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ وہ بڑا ایمبیشس ہوگا، وہ بڑا تالے آزما ہوگا، وہ عہدوں کی طرف میں ہوگا، وہ شہرت کا طالب ہوگا، وہ جاہ اقتدار کا متلاشی ہوگا. نہیں لوگوں، کوئی ایسا بیک گراؤنڈ نہیں اس کے پاس. بہت زیادہ سوچتا تو اپنے شہر کے لوگوں کی طرح ایک تاجر ہونے کی بات سوچ سکتا تھا، لیکن دنیا جانتی ہے کہ جب آقا تشریف لائے، رات بڑی اندھیری تھی،
چاروں طرف سناٹا تھا, کہیں اللہ کی وحدانیت کا نغمہ نہیں گونجتا تھا, ساری کائنات غیر اللہ کی پوجا سے بھری ہوئی تھی, انسانیت عدل و انصاف کو کھو چکی تھی. اسی ملک میں جہاں وہ بچہ پیدا ہو رہا ہے, اس ملک میں خدا کا تصور تو تھا لیکن ایک ایسا خدا جو معطل ہے معاذ اللہ, اس کی جگہ دوسروں نے لے لی ہے. یہ لات ہے, یہ منات ہے, یہ حبل ہے, یہ عزہ ہے, سینکڑوں کی تعداد میں پتھروں کی مورتیاں پوجی جا رہی تھی اور ایک صاحب کہتے ہیں اسلام قبول کرنے کے بعد کہ ہم تو ایسا کرتے تھے کہ خوبصورت پتھر جمع کر لیتے, ان میں جو زیادہ خوبصورت لگتا اسی کو پوجنے لگتے, اور کبھی کچھ نہیں ملتا تو گرد اکٹھا کر دیتے اور بکری کا دودھ اس پر نچوڑ دیتے اور اس کا طواف شروع کر دیتے. انسانیت اس طرح ذلیل ہو چکی تھی. عیسائیت جو اس آخری زمانے میں انسانوں کی امیدوں کی آماجگاہ ہو سکتی تھی لے کر آئے تھے, لیکن پولس نے اپنے مشرکانہ عقائد اور اپنی بت پرستی اور یونانی بت پرستی اور رومن بت پرستی کو اس طرح گوندھ دیا تھا کہ اب اس آٹے میں نمک کے برابر بھی اللہ کی وحدانیت کے عقیدے کا, جو عیسیٰ مسیح کا سچا عقیدہ تھا, کہیں نہیں مل رہا تھا. یہودیت اپنی راہ سے ہٹ چکی تھی اور خود عیسائیوں میں اتنے کلامی جھگڑے پیدا ہوئے اور ایسے مناظرے, جی تو چاہتا ہے کہ ان مناظروں کو آپ کے سامنے بھی دہراؤں, اس لیے کہ آج ٹھیک زوال پذیر عیسائیوں کی طرح ہم بھی اسی طرح کے غیر متعلق مناظروں اور بحثوں میں الجھے ہوئے ہیں. بدقسمتی سے ہم نے بھی نہیں سوچا کہ کس طرح خود ہندوستان میں انگریز جب آئے انہوں نے اپنے اقتدار کی بقا کے لیے مسلمانوں کے درمیان ان فرقہ بندیوں کو کس طرح ابھارا اور کس طرح وہ مسائل کھڑے کیے, یہ قادیانیت کی لعنت کس طرح انہوں نے کھڑی کی, ختم نبوت کے عقیدے کو کس طرح انہوں نے مٹایا اور حکم جہاد کو کس طرح انہوں نے منسوخ کرایا. بے شک جب کوئی قوم غلام ہو جاتی ہے تو حاکم اور مالک ہمیشہ غلاموں کے نفسیات سے کھیلتے رہتے ہیں اور ان کو اس طرح کے جھگڑوں میں الجھا کر ان کو بربادی کے راستے پر ڈالتے رہتے ہیں. اس لیے کہ اگر کبھی غلام اپنی نیند سے بیدار ہو گیا اور بکھرے ہوئے غلام ایک ہو گئے تو وقت اور اقتدار اور حاکموں کی حکومت باقی نہیں رہ سکتی. بہرحال سارے مناظروں میں الجھے ہوئے, ایک ایک دن میں 30,000 لوگوں کا قتل ہو رہا ہے. ایران مانی اور مزدک کے فلسفوں کے درمیان اپنے تباہی کے آخری کنارے پر پہنچ گیا تھا. ایرانیوں کی جنس پرستی اس حد تک تھی کہ ایک باپ اپنی بیٹی سے بیاہ کرتا اور ایک بھائی اپنی بہن سے بیاہ کرتا. مانی نے کہا کہ یہ سب شر ہے, آدمی کو ختم ہی ہو جانا بہتر ہے, یہ نور و ظلمت کا ٹکراؤ ہی غلط ہے, اس لیے شادی کرو ہی مت اور کوئی جنسی رشتہ نہ قائم کرے تاکہ نسل انسانی ختم ہو جائے.
معنی اور مصدق کا یہ ٹکراؤ. اور مصدق کی فلسفی نے یہ کہا کہ مال اور عورت دونوں اسی طرح ہیں جیسے پانی اور ہوا اور چارہ. پانی اور ہوا اور چارہ کسی کے لیے خاص نہیں، سب کا مشترک. اسی طرح مال، دولت اور عورت بھی مشترک ہیں اور کسی کا الگ اس میں حصہ نہیں، سبھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس طرح ایران ایسی گھناؤنی زندگی کو پہنچ گیا تھا، اور بادشاہوں کی بادشاہت کی بقا کے لیے بادشاہوں میں الوہیت کا جز مان لیا گیا تھا. کسان اپنے کھیت چھوڑ کر پہاڑوں میں جا بسے تھے، اور افسروں کے سروں پر لاکھ لاکھ روپے کی ٹوپی رہا کرتی تھی. اور ہمارا ملک ہندوستان جو قدیم ترین علم و حکمت کا ملک رہا ہے، ویدوں میں تحریف ہو چکی ہے، اور منو شاستر کا ایج ہے جو اس ملک کا بدترین ایج ہے. یہاں لاکھوں خداؤں کی پوجا کی گئی، یہاں عورت کو ذلیل کیا گیا، یہاں جنس کو ترقی دی گئی. اور جنس اس طرح غالب ہوا اس ملک پر کہ ننگی عورت کی مردوں نے اور ننگے مرد کی عورتوں نے عبادت کی. اور آپ میں سے کون نہیں جانتا کہ سب سے بڑے معبود کے آلے تناسل تک کی پوجا کی گئی. اور اس ملک کا دوسرا المیہ منو شاستر کا یہ ارشاد تھا کہ اللہ تعالی نے اس سنسار کی حکمت کے لیے چار مخلوق بنائی، ایک کو اپنے منہ سے پیدا کیا، سر سے پیدا کیا، دوسرے کو سینے سے پیدا کیا، بازوؤں سے پیدا کیا، تیسرے کو پیٹ سے، اور چوتھے کو پاؤں سے. پہلا برہمن ہے، دوسرا چھتری ہے، تیسرا ویش ہے، اور چوتھا شودر ہے. پہلے کا کام مذہبی رسوم انجام دینا، سب سے مقدس طبقہ، لوگوں سے نظر و نیاز وصول کرنا. دوسرے کا کام جنگ کرنا، بادشاہت کرنا. اور تیسرے کا کام زراعت کرنا اور تجارت کرنا. اور چوتھے کا کام ان تینوں کی خدمت کرنا. اللہ کی مخلوق کو، چند ذہین انسانوں نے اس طرح بٹوارا کیا کہ پیدائش کے ساتھ ہی عزت و ذلت کی تقسیم ہوئی، خادم اور مخدوموں کی صف بنی. تم اگر چھو لو کسی کو تو تمہاری انگلیاں کاٹ دی جائیں گی. شودر غلام ہیں، ان کا مال اپنا مال نہیں، جب چاہے برہمن اسے لے سکتا ہے. میں ان تفصیلات میں کہاں تک جاؤں، آپ سب جانتے ہیں اور اس کے کچھ آثار آج بھی نظر آتے ہیں کہ شودروں اور اچھوتوں کو اللہ کی کتاب چھونے کا بھی حق نہیں، پڑھنا تو دور کی بات ہے. اور یہ ایشور وانی سب نہیں پڑھ سکتے، صرف برہمن پڑھ سکتا ہے. یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ، کیا قرآن کی تعبیر ہے واللہ. یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ، کتاب اپنے ہاتھ سے لکھ کے کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس سے آئی ہے. بلا شبہ اللہ نے کبھی انسانوں میں اس طرح کا بٹوارا نہیں کیا. اللہ نے آدمیوں کو تقسیم کی چھری سے نہیں کاٹا. اللہ نے بائی برتھ عزت و ذلت نہیں دی. کل مولود یولد علی الفطرہ، اللہ نے سارے انسانوں کو مساوی بتایا. تفصیل تو میں آپ کو آگے بتاؤں گا، میں ابھی یہ بتا رہا ہوں کہ بولیے، کنفیوشس کا دین، مہاتما بودھ مہاتما جن کو کہا جاتا ہے، بے شک
وہ مذہب اس طرح بدلا اور یہاں کی برہمنزم نے اس کو اس طرح دیش نکالا دیا. آہستہ آہستہ برہمنیت اور بدھزم دونوں کا اس طرح گٹھ جوڑ ہوا. برہمنیت کے لیے کوئی دشوار نہیں تھی, جہاں 30 لاکھ 36 لاکھ خداؤں کو پوچھتے ہو وہاں پر ایک بودھ کا مجسمہ بھی بنا کے پوجنا شروع کر دو. وہاں بھی شرک و بت پرستی آئی, بلکہ خدا کا انکار آیا, شریعت اور مذہب کا انکار آیا. کنفیوشس کا دین چین میں اپنی صورت بگاڑ چکا اور ایران میں زرتشت کا آتش کدہ بجھ چکا. کہیں پر کوئی بھی تو روشنی نہیں ہے, پوری دنیا تاریکی اور اندھیرے میں چل رہی ہے. ایسی حالت میں لوگوں, ایسی حالت میں اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا, اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخے کیمیا ساتھ لایا. وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے ہادی, عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. یہ وہ وقت تھا جب مکے کی وادی میں, آمنہ کی گود میں, عبداللہ کے گھر میں وہ بچہ پیدا ہوا جس بچے کا نام محمد رکھا گیا. وہ بچہ وہ تھا جس کی تمنا اور آرزو ابراہیم و اسماعیل نے کی تھی, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, اے رب ہمارے بھیجنا میرے اس اولاد میں ایک رسول ان میں کا, یتلو علیہم آیاتہ, جو ان کے سامنے آپ کی آیات کی تلاوت کرے, یعلمہم الکتاب, جو ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے, جو ان کے قلوب کا تزکیہ کرے. یہ آرزو تھی, یہ تمنا تھی, یہ دعا تھی سیدنا ابراہیم خلیل اور سیدنا اسماعیل ذبیح کی. یہ وہ نبی تھا لوگوں, یہ وہ بچہ تھا جس کی بشارت چند سو سال پہلے ایک اور اللہ کے اس نبی نے دی تھی, جس نے اپنی امت سے کہا تھا مجھے بہت کچھ کہنا ہے, مجھے بہت کچھ کہنا ہے, لیکن تم ان باتوں کو برداشت نہیں کر سکو گے, اس لیے میں نہیں کہنا چاہتا. میرے بعد ایک آئے گا فاران کی چوٹی سے بولے گا, وہ تمہیں سب باتیں کھول کھول کر بتائے گا. یہ سیدنا عیسیٰ مسیح کی وہ آواز تھی, وہ بشارت تھی, مبشرم برسول یأتی من بعدی اسمہ احمد, خوشخبری دیتے ہیں ایک ایسے رسول کے جو میرے بعد آئے گا ان کا نام احمد ہوگا. بس وہ بشارتیں مسیحی ہیں اور دعائیں ابراہیمی ہیں جو آج آمنہ کی گود میں آج جنم لے رہے ہیں. کون جانتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے. لوگوں نے بہت کچھ دیکھا اور سنا, بہت سی روایتیں موجود ہیں, آپ سب ان سے واقف ہیں, میں ان کو دہرانے کی طرف نہیں جانا چاہتا, لیکن یہ وہ بات تھی جو بات ابراہیم نے مانگی تھی, جس کی تمنا اسماعیل نے کی تھی اور جس کی بشارت عیسیٰ مسیح نے دی تھی, سیدنا عیسیٰ مسیح نے دی تھی. یہ وحی تھی جو آنے والی تھی. میرے عزیز دوستو, ابھی چونکہ تھوڑا سا وقت باقی ہے, اس لیے میں اس مسئلے کے ایک اور پہلو کی طرف آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. آخر کیوں نبی کی ضرورت, کیوں ہمیں اللہ نے عقل دیا, سمجھ دی؟ بے شک انسان دوستو فطری طور پر متمدن ہے. آج کی دنیا میں اس کو سوشل اینیمل کہتے ہیں. ابن خلدون نے اس کو مدنی الطبع لکھا ہے, یعنی اکیلا نہیں رہ سکتا کوئی آدمی, وہ 10 لوگوں کے بیچ رہنا چاہتا ہے, اور ٹھیک بھی ہے. اس کو کھانا چاہیے, اس کو پانی چاہیے, بیمار پڑے تو دوا چاہیے, اور
کوئی حملہ کرے تو مدافعت اور ڈیفنس کا سامان چاہیے, رہنے کا گھر چاہیے, اکیلے سب کچھ نہیں کر سکتا. گیہوں بھی اگر بنا بنایا مل جائے ہمیں تو اس گندم کی روٹی میں مسئلہ ہے, چکی ہو جس پہ پیسیں. اور ساتھ ساتھ برتن ہو جس میں گوندھیں, اور چولہا ہو جس میں پکائیں, تو پہلے بلاؤ لوہار کو بھی اور بڑھی کو بھی, اور بلاؤ اس کو بھی جو برتن ڈھال دے, اور بلاؤ اس کو بھی جو پانی فراہم کرے, اور بلاؤ اس کو بھی جو اینٹ اور مٹی کے چولہے سے لے کر گیس کے چولہے تک بنا دے. صنعت و حرفت کا کوئی شعبہ نہیں ہے جس سے بے نیازی ہو انسان کے لیے. کھانا پینا, شیر کے پاس تو طاقت ہے, وہ اپنے دشمن کو خود مارتا ہے. چھوٹے چھوٹے جانوروں کے پاس پہلے سے دفاع کا اور ڈیفنس کا سامان موجود ہے, تمہارے پاس تو کچھ نہیں. ہاتھ ہیں ہاتھ, ہاتھ سے کتنا دفاع کرو گے؟ لیکن ہاتھ کے ساتھ عقل دی گئی, یہ عقل کی رہنمائی میں ہاتھ ہتھیار بھی تیار کرتا ہے, گولہ اور بارود بھی تیار کرتا ہے, اپنے دشمن کا دفاع بھی سکھاتا ہے, یہی صنعت و حرفت اور اوزار بھی بناتا ہے. یہی ہاتھ عقل کے ساتھ مل کر سب کچھ کر جاتا ہے, لیکن ایک ہاتھ سے نہیں بہت سارے ہاتھوں کی ضرورت ہے, اس لیے تم ایک ساتھ رہنا چاہتے ہو. لیکن تمہاری ایک مشکل یہ بھی ہے کہ یہ گلاس تنہا میرا کیوں, تیرا کیوں, میرا کیوں نہیں, یہ پانی مجھے ملنا چاہیے, تمہیں کو کیوں ملنا چاہیے؟ حقوق کو نہیں سمجھتے اور حدود کو نہیں سمجھتے. انسان کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ساتھ تو رہنا چاہتا ہے. میاں اور بیوی کا ایک رشتہ ہے, اولاد اور باپ کا ایک, ماں باپ کا ایک رشتہ ہے, پڑوس اور پڑوس کا ایک رشتہ ہے, تاجر اور صنعت کار کا ایک رشتہ ہے, فیکٹری کے مالک اور مزدور کا ایک رشتہ ہے. زندگی کے ہر شعبے میں ہر آدمی دوسرے کا محتاج ہے, اور ہر ایک کا دوسرے سے رشتہ ہے, لیکن کوئی اپنی حدود میں نہیں رہنا چاہتا, اور کوئی دوسرے کو اس کا حق نہیں دینا چاہتا. یہی سے ضرورت پڑتی ہے ایک ایسے حاکم و مالک کی, ایک ایسے حاکم کی جو دانا ہے, جو بصیر ہے, جو سمیع و خبیر ہے, جو صاحب عدل ہے, جو تم سب سے بالا تر ہے, جس کی بات تم کو ماننا پڑے, اس خالق و مالک پر اعتقاد و یقین, اور اس کے ذریعے حدود و حقوق, رائٹس, تمہارے لمیٹیشنز, تمہاری ذمہ داریاں, ریسپانسبلٹیز, ان کا تعین کون کرے؟ عقل انسانی حوث اور غرض سے خالی نہیں ہوتی. جب اس کو قانون بنانے کو بٹھاؤ گے تو آج پارلیمنٹ میں قانون پاس ہوگا, اس سے پہلے پہلے وہ اپنی جائیداد کا انتظام کر لے گا کہ کل کی لینڈ سیلنگ کہیں میری جائیداد کو ختم نہ کر دے. کچھ نہ کچھ ایسی رعایتیں رکھنا چاہے گا کہ جس سے میرا گھاٹا نہیں ہو. نتیجہ اس کا یہ ہے کہ انسان انصاف نہیں قائم کر سکتا. دنیا کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ امن و سلامتی کا ہے. جب یہ آپس کے تنافسات اور ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے, امن و سلامتی خطرے میں پڑتی ہے. یہاں سے تم اسلام کی سلامتی اور ایمان کے امن کی اہمیت محسوس کر سکتے. بس نبی اس لیے آتا ہے, نبی تمہارے اندر سے ہوتا ہے, منکم, تمہارے میں کا ہے, لیکن اللہ کی طرف سے تعلیمات کا مجموعہ لے کر آتا ہے. نبی وہ ہے جو کہتا ہے کہ میری تھنکنگ نہیں ہے یہ,
میرا سوچا ہوا نہیں ہے، یہ میرے دماغ کی تخلیق نہیں ہے، میں اس کی بات کہتا ہوں جس نے تم کو اور ہم کو سب کو پیدا کیا۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ وہ کہتا ہے کہ میں اپنا کچھ لے کے نہیں آیا ہوں، اور میری زبان سے کچھ نکلے تو اسے میرا بول مت سمجھنا، ما ينطق عن الهوى، میرے اپنی خواہش کی تکمیل کے لیے میں نہیں بولتا، ان هو الا وحی یوحا، اللہ کے پاس سے آئی ہوئی وحی لے کر میں آیا ہوں۔ بس انسان نبوت سے اور اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغام سے بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ اس کائنات میں امن کے قیام کے لیے، سلامتی کے لیے، عدل کے قیام کے لیے، ہر حقدار کو اس کا حق پہنچانے کے لیے، ہر شخص کے ساتھ انصاف کے لیے، آدمی اور آدمی کے درمیان صحیح حقوق و حدود کے قائم کرنے کے لیے، اس بالا تر ہستی کی طرف سے آیا ہوا پیغام ایک سچے اور امانت دار اور ایماندار شخص کی زبانی، جس کو نبی کہتے ہیں، جو اپنا کچھ نہ ملائے اس میں، جو کچھ اللہ کے پاس سے آیا ہے وہی بات کہے، یہ ہے اس نبی کی ضرورت۔ لو بس جو کچھ میں نے ساری دنیا کے مختصر حالات کی طرف آپ کے سامنے اشارہ کیا، دراصل انہی حقوق و حدود کا ٹکراؤ تھا۔ اگر برہمنزم نے شودروں اور اچھوتوں کو ظلم کا نشانہ بنایا، اور یہ ظلم مذہب کے نام پر کیا گیا، اگر ایرانیوں نے اور ایرانی بادشاہوں نے اگر ایران کے شہریوں پر ظلم و زیادتی کی تو الوہیت اور مذہب کے نام پر کیا۔ یہ دھوکہ تھا، یہ خدا کی طرف سے آیا ہوا پیغام نہیں تھا۔ میرے عزیز دوستو، وہ بچہ جس کی پیدائش کی میں نے آپ کو خبر دی ہے، آنے والے وقتوں میں آپ کے سامنے یہ بات آئے گی کہ کس طرح اس نے عالم کو عدل سے بھر دیا اور امن و سلامتی سے معمور کر دیا، اور حقوق انسانی کی حفاظت کی، اور چھوٹے بڑے کا تصور مٹایا، اور آدمی آدمی کا بھید بھاؤ مٹایا، اور ساری انسانیت کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ مالک الملک کی بندگی اور غلامی میں داخل کیا، اور سب کو وہ دیا جو اس کا حق تھا، اور سب سے وہ لیا جو اس سے لینا اس کا حق تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں ان باتوں کو پورا کرائے گا انشاءاللہ، اگرچہ کام بہت مشکل ہے۔ جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، ان کے پیغام کی عمومیت، وسعت، آفاقیت پر آدمی نظر ڈالتا ہے تو سچ کہتا ہوں کہ ایک بہت وسیع و عریض اتھا سمندر کے سامنے کھڑا ہوا انسان حیران و ششدر سوچتا ہے کہ میں کیا کہوں اور میں کیا نہ کہوں، کون سا موتی چنوں اور کون سا موتی نہ چنوں، یہ ہیرے اور جواہرات اور موتیوں کا اتنا بڑا سمندر، میرا دامن اتنا چھوٹا، کیا لوں کیا نہ لوں، دامان نگہ تنگ و گلے حسن تو بسیار، گلچین تو از تنگی داماں گلا دارت، بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ بس اتنا کہہ سکتے ہیں آپ کہ مشتعل خروارے ایک کھلیان میں لگے ہوئے ڈھیر سے کوئی ایک مٹھی، یا سمندر سے ایک چڑیا کے چونچ کے برابر پانی کے چند قطرے، یہی تو ہمارا حصہ ہیں، اتنا بھی مل جائے تو بہت غنیمت ہے۔ دوستو، اللہ سے توفیق خیر کی دعا فرمائیے، آنے والے دنوں کو بھی اللہ مفید بنائے اور آج کے دن کو بھی۔ اور پھر میں اپنی اس بات کو دہرا کر بات ختم کرتا ہوں کہ سیرت کا تعارف، نظریے، عقیدے اور عمل اور زندگی میں برتاؤ کے اعتبار سے آج کے عہد کے بڑے سے بڑے چیلنج کا جواب ہے۔ یاد رکھیے گا، سچائی غالب آ کر رہتی ہے، پروپیگنڈا مغلوب ہو جاتا ہے اور ہواؤں میں اڑ جاتا ہے۔ اللہ ہم کو اور آپ کو حق اور خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔